अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिबरकती बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल मैंने आप लोगों को जो है गुस्ल के बारे में बताया था। तो गुस्ल में एक बात और ख़याल रखनी है कि जब हम गुस्ल खाने में जाएं या बाहर नहाएं, पीठ को या चेहरे को पश्चिम की तरफ यानी कि क़िबला की तरफ ना रखें। इन बातों पे ख़ास तवज्जो देने हैं। ख़ास तौर पर वह इन बातों को ख्याल रखें जो बरहना नहाते हैं। उसके अलावा अगर सब रखते हैं, जो कपड़े पहन करके नहाते हैं वो भी, जो बगैर पहने हुए नहाते हैं वो भी सब रखें तो बहुत अच्छा है, क्योंकि जो है क़िबले का एहतराम हमारे ऊपर जो है फ़र्ज़ है। बात रही अब वज़ू की। वज़ू में जो है फ़राइज़ 4 हैं। नंबर 1, चेहरा धोना। कहाँ से कहाँ तक धोना चाहिए? बाल उगने की जगह से यानी कि पेशानी की जगह से जो है पेशानी यानी कि बाल उगने की जगह से ठोड़ी के नीचे तक, एक कान के लौ से दूसरे कान के लौ तक चेहरा धोना। चेहरा धोने के लिए कुरान मुक़द्दस में अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म नाफिज फरमाया, मगर तरीक़ा नहीं बताया। तरीक़ा कितने बार, 1 बार 2 बार 3 बार धोने चाहिए, कितने बार धोने चाहिए ये नहीं बताया। ये किन्होंने बताया? हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बताया। तो इसलिए जो है सिर्फ फ़र्ज़ को जो है हम पकड़ के रखें और सुन्नतों को छोड़ दें तो सारा मामला अधूरा रह जाएगा। लिहाजा पहले फ़र्ज़ सुनिए कि बाल उगने की जगह से ठोड़ी के नीचे तक, एक कान के लौ से दूसरे कान के लौ तक चेहरा धोना। कान के लौ किसे कहते हैं? यानी कि ये जो कान की जो है ये फुनफुनी कहते हैं या जो भी कहते हैं, यहाँ तक चेहरा को जो है भीगना जो है हर हाल में ज़रूरी है। बाज़ आदमी क्या करते हैं कि ये जो दाढ़ी निकलती है यहाँ तक जो धो लेते हैं, हाथ फेर लेते हैं और छोड़ देते हैं। ये तरीक़ा गलत है और वज़ू नहीं होगा। नंबर 2 में कोहनियों समेत दोनों हाथों को धोना। नंबर 2 में कोहनियों समेत दोनों हाथों को धोना। ख्याल रहे कि ये कोहनी जो है, ये जोड़ जो है, ये हर हाल में जो है भीगना लाजिम है। इसके ऊपर तक धोएं और पहले दाएं को धोएं, बाद में बाएं को धोएं। नंबर 3 पर चौथाई सर का मसाह करना। चौथाई सर का मसाह किसे कहते हैं? चौथाई सर का मसाह यानी कि ये जो है 3 उंगलियों को जो है अपने जो है लगा करके जो है अपने बालों से लगाना, उसके बाद जो है फिर कानों का मसाह करना और लास्ट में जो है गर्दन का मसाह करना। इसे जो है चौथाई सर का मसाह कहते हैं। मगर ये भी ख्याल रखा जाए कि चौथाई सर में अगर हमारा हाथ, हमारी उंगलियां अगर बाल में जो है टच हो जाए तो वो भी चौथाई सर अदा हो जाएगा। पूरे आधे सर तक ले जाना कोई लाजिम नहीं है, मगर सर में बाल में लगना हाथ को ज़रूरी है। चौथे नंबर पर टुकनों समेत दोनों पैरों का धोना। पहले दाएं पैर को फिर बाएं पैर को। अब इसकी तरतीब क्या रही? फ़राइज़ तो हमने अदा कर दिया, मगर फ़राइज़ को अदा करने के लिए मैंने कल बताया था कि हर वह फ़राइज़ जिसे हम अदा करना चाहें उससे कबल हमें सुनन के तरफ जो है रुजू करना पड़ता है, सुन्नतों की तरफ हमें जाना पड़ता है। जब तक हम सुन्नतों को अदा ना करें तो फ़र्ज़ जो है सही तौर पे जो है अदा नहीं कर पाएंगे। लिहाजा जब हम वज़ू करने के लिए बैठें तो जब हम फ़र्ज़ अदा करें तो फ़र्ज़ अदा करने से पहले हमें इन बातों को ख्याल रखना चाहिए कि जब हम आएँ तो अपनी ज़रूरियात से फ्री होने के बाद, फारिग होने के बाद जो है अगर हो सके तो ज़रूरी नहीं कि 2 या 5 मिनट 10 मिनट ही सही, ज़रूरी नहीं बल्कि 1 मिनट ही सही, अगर हो सके तो मिसवाक कर लें। मिसवाक करना हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है। जब हम मिसवाक करेंगे तो मिसवाक से फ़ायदा क्या होगा कि आपके दांत भी मजबूत रहेंगे, दांत में कीड़े नहीं लगेंगे, दांत आपके जो है कमज़ोर नहीं होंगे और मसूड़े वगैरह जो है मजबूत रहेंगे मुंह में के। और अगर इसको जो है निचोड़ करके निकाला जाए तो मुंह के अंदर कोई बीमारी नहीं होगी। ये जो है मिसवाक के फ़ायदे हैं। उसके बाद जब हम मिसवाक कर लेते हैं तो उसके बाद जो है हम जो है उसके बाद क्या करेंगे? हाथ को धोएंगे। कहाँ तक धोएंगे? हाथ गट्टों तक को हाथ को धोएंगे। ये धोना क्या है? सुन्नत है।
جب گٹوں تک ہاتھ دھوئیں گے تو اچھی طرح سے دھوئیں گے. ہاتھ دھونے کا ہر معاملات میں، چاہے آپ نہانے کے لیے جائیے، کھانا کھانے کے لیے جائیے، یا دیگر کوئی بھی اچھے کام کے لیے جائیے، تو کیا کہتے ہیں بزرگان دین کا قول بھی رہا ہے کہ پہلے جو ہے ہاتھ کو دھو لیں. اسی طرح سے کہا جاتا ہے کہ پہلے وضو سے پہلے جو ہے آپ ہاتھ کو دھوئیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ہم فرض کو ڈائریکٹ ادا کریں گے اور سنت کو بھول جائیں گے، تو مثال کے طور پہ ہمارے ہاتھ میں کوئی گندگی لگی ہوئی ہے، ہمارے ہاتھوں میں کچڑے لگے ہوئے ہیں، یا دیگر کوئی بھی چیز لگی ہوئی ہے، اگر ہم ڈائریکٹ چہرے پر پانی کو ماریں گے تو ہوگا کیا کہ ہمارے ہاتھ کی گندگی کہاں پہ جائے گی؟ چہرے پر. اس وجہ سے جو ہے اس گندگی کو دور کرنے کے لیے پہلے سنت کو ادا کرنا لازم ہے. تو پہلے ہم ہاتھ دھو لیں اچھی طرح سے 3 دفعہ. اگر انگوٹھی پہنے ہوئے ہیں تو انگوٹھی کے لیے جو انگوٹھی کو جو ہے ہلا کر کے جو ہے آگے پیچھے کر کے انگوٹھی کے اندر بھی پانی پہنچائیں، اور اس کے ساتھ جب ہاتھ اچھی طرح سے دھو دیں اس کے بعد جو ہے کلی کریں. ہم ہاتھ کو بھی 3 بار دھوئیں اور کلی بھی کتنے بار کریں؟ 3 بار. اس طرح سے کلی کریں کہ حلق تک پانی پہنچے، یعنی کہ غرارہ کریں. مگر غرارہ اس حساب سے، اس انداز میں کریں کہ آپ کی وجہ سے کسی اور کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے، اور ایسا بھی نہیں ہو گیا آپ کو جو ہے تکلیف ہو، ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے. 3 بار غرارہ کریں گے، مگر حالت روزے میں نہیں، غیر روزے میں. نرم ہڈی تک ناکوں میں 3 بار پانی پہنچائیں گے اور ناک کو اچھی طرح سے صاف کریں گے. نرم ہڈی تک پانی پہنچانے کا اصل مقصد پانی پہنچانا نہیں ہے، بلکہ ناکوں کو صاف کرنا. منہ میں جو پانی پہنچاتے ہیں اصل پانی پہنچانا کلی کرنا نہیں ہے، بلکہ منہ کو صاف کرنا ہے. اور اس کے بعد جو ہے ہم چہرے پر جو ہے پانی ماریں گے. 1 بار مارنا فرض ہے. کتنے بار؟ 1 بار مارنا فرض ہے، 3 بار مارنا سنت ہے، تاکہ جو ہے آپ کے چہرے پہ کہیں خشک رہ جائے تو وہ جو ہے تر ہو جائے، یعنی کہ گیلا ہو جائے اور صحیح طور پہ جو ہے دھلا چلا جائے. جب 3 بار ہم دھو لیں گے پھر 3 بار ہاتھوں کو دھوئیں گے، 3 بار پیروں کو دھوئیں گے. اس طرح سے کر کے ہم جو ہے وضو کا جو ہے فرض کو ادا کریں گے اور وضو کو جو ہے مکمل کریں گے. مگر خیال رہے کہ جب ہم وضو کے لیے جائیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم جو ہے پڑھ کر کے جو ہے وضو کے لیے بیٹھیں. اگر بہتر یہ ہے کہ اگر آپ کو یاد ہے بسم اللہ العظیم والحمد للہ علی دین الاسلام، یہ جو ہے وضو کرنے کی جو ہے نیت ہے. اگر یہ ہو جائے تو ماشاءاللہ بہت اچھا ہے، اور نہ ہو تو کوئی بات نہیں، کم سے کم بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھ لیجئے. اس کے ساتھ یہ بھی ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ جب ہم وضو خانے پہ چلے جائیں، پھر بھلے معاملہ دین کا ہو یا دنیا کا ہو، آپ کو کوئی بات وہاں نہیں کرنی ہے. کیوں کہ ہو سکتا ہے آپ کے پیچھے کوئی انتظار کر رہے ہوں وضو کے لیے، ہو سکتا ہے کہ وہ چیز کسی کو ناگوار لگے، بہت ایسی باتیں ہیں، ہے نا. اس لیے جو ہے وضو خانے پہ بیٹھ کر کے کوئی ایسی باتیں نہ کریں. تو لہٰذا جو ہے یہ تمام باتوں کو خیال میں رکھنا ہے، اور تمام سنتوں کو بھی اور تمام فرائضوں کو بھی ادا کرنے کی کوشش کرنی ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ مقدسہ میں دعا ہے کہ ہمیں سننے سے زیادہ، بولنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تسلیما صلاۃ و سلام علیک یا رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب الينا انك انت التواب الرحیم. یا مالک پروردگار عالم، ہم لوگوں نے مل کر کے بجماعت نماز عصر ادا کی ہے. یہاں پہ جو کچھ بھی ذکر و اذکار کیا ہے اسے تو اپنی بارگاہ مقدسہ میں قبول و مقبول عطا فرما. ہمیں پنجگانہ نماز ادا کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرما. یا مالک پروردگار عالم، ہمیں دین اسلام پہ سختی کے ساتھ قائم و دائم رہنے کی توفیق و رفیق عطا فرما. مسلک اعلیٰ حضرت کے اوپر سختی کے ساتھ قائم و دائم رہنے کی توفیق و رفیق عطا فرما. ہمیں حق سننے، حق پر عمل کرنے کا شوق اور ذوق عطا فرما. یا مالک پروردگار عالم، ہماری اس چھوٹی سی ٹوٹی پھوٹی دعا کو اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے و توفیل میں قبول و مقبول عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ وذریۃ وآل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آمین بحق لا الہ الا اللہ. ہاں، کم سے کم ایک بالش کا مسواک ہونا چاہیے، اور ہمیشہ جو ہے کھڑا رکھنا چاہیے، لٹا کر کے نہیں رکھنا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ جب ہم وضو کریں تو خیال رہے کہ ہاتھ کا جو ہے یعنی کہ 20 انگلیوں کا جو ہے خلال اور داڑھیوں کا خلال بھی ضروری ہے، سنت ہے. اور کوئی بات؟